सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे जरूर क्लिक करें। जज़ाकल्लाह। तो जितने भी बुजुर्गान दीन हैं इश्क़ मजाजी का एक इलाज बताते हैं। इश्क़ मजाजी एक बीमारी है, याद रखो। बीमारी को बीमारी समझोगे तो इलाज करोगे ना। किसी काम का नहीं रहता आदमी, ना आदमी काम का रहता है ना औरत काम की रहती है। और आजकल ये मार्केट में बहुत ज्यादा चल रहा है। तो इश्क़ मजाजी का जो इलाज है, कोई भी मुब्तला हो गया हो ये इलाज करे। तो वो इलाज क्या है? वो इलाज से पहले उलमा परहेज बताते हैं कि कुछ चीजों से परहेज करोगे, उस परहेज के बाद फिर इलाज होगा। यानी वो दवा जब असर करेगी जब पहले परहेज आपका, बोल लो ना यार, मजबूत। अगर परहेज नहीं है जितनी मर्जी दवा खा लो कुछ भी नहीं होगा। और वो परहेज जो है वो इलाज नहीं है। परहेज का मतलब क्या है कि दवा के असरात की सलाहियत आपके अंदर पैदा हो जाए। जैसे डॉक्टर बाईपास का जब ऑपरेशन करते हैं पहले शुगर को कंट्रोल करते हैं, ब्लड प्रेशर कंट्रोल करते हैं। तो ये ब्लड प्रेशर कंट्रोल करना इलाज नहीं है। शुगर कंट्रोल करना का बाईपास का इलाज यानी दिल का इलाज नहीं है ये, बल्कि ये दिल का जो असल इलाज है ऑपरेशन, उसकी आपके अंदर सलाहियत पैदा हो जाए। जब वो सलाहियत पैदा होगी तो फिर उसका इलाज होगा। वरना शुगर का मरीज, ब्लड प्रेशर का मरीज इलाज का अहल नहीं है, इलाज की उसमें सलाहियत नहीं है। उसका सीना फाड़ देंगे वो वैसे ही मर जाएगा। बात आ रही है समझ में? तो किसी को भी कहीं आंख मटक्का हो गया, पहले तो मैं ये बता दूं कि ये पैदा क्यों होता है। ये आंख मटक्के से पैदा होता है। आंख मटक्का समझते हैं? कोई झांक का देख लिया, कोई बातें कर ली, कोई हेलो हाय फ्री हो गए। भाई अल्लाह ने मना किया है। और ख़ास तौर पे जहाँ दिल ज़्यादा माइल हो रहा है किसी नामहरम की तरफ, फिर उससे बातचीत करना, दिल बहलाना, हेलो हाय करना, मुस्कुराना, हंसना, ये तो बिल्कुल हराम है, बिल्कुल नाजायज़ है। तो उस इलाज का जो सबसे पहला दर्जा है, जो इलाज नहीं है बल्कि वो परहेज है। पहले तो मैं ये बताऊं इस बीमारी से नुकसान क्या होता है। तो उस पर एक शायर का शेर है, इश्क ने अजहर निकम्मा कर दिया, वरना हम भी आदमी थे काम के। समझ आ रही है बात? इश्क ने हमको निकम्मा कर दिया, वरना हम भी आदमी थे काम के। ये दुनिया का इश्क है। अगर ये अल्लाह का इश्क हो तो इसको फिर शायर ने चेंज किया है। इश्क ने अजहर, क्या था वो, मुझे ज़हन से निकल गया, मुकम्मल कर दिया, वरना हम तो आदमी थे नाम के। अल्लाह की मोहब्बत अगर पैदा हो जाए ना तो वो नाम का आदमी काम का आदमी बन जाता है। मखलूक की मोहब्बत पैदा हुई तो काम का आदमी नाम का बन जाता है। समझ रहे हो? तो अगर ये किसी नौजवान को कहीं भी, चाहे नौजवान ना भी हो, बुढ़ापे में भी वाज़ दफ़ा हो सकता है, ये किसी को कहीं हो गया है, तो सबसे पहला स्टेप क्या है कि वो इलाज के लिए अपने आप को तैयार करे। वो ये सोचे अगर मैंने इलाज नहीं किया इस बीमारी का तो मैं तबाह हो जाऊंगा, अल्लाह की मोहब्बत पैदा नहीं होगी, बर्बाद हो जाऊंगा। ये चूंकि मेरा मौजू नहीं है, जल्दी से इसको समेट के मैं असल मौजू की तरफ आता हूँ। दूसरा काम वो ये करे कि जिससे इस किस्म के जज्बात है, फीलिंग हो रही हैं, फीलिंग्स, तो फौरन हर किस्म का ताल्लुक उससे, बोलो भाई, खत्म, बिल्कुल तमाम किस्म के ताल्लुकात खत्म। एक बहुत बड़े आलिम हैं, उनका नाम मैं नहीं लूँगा, बहुत अच्छा बयान करते हैं। तो किसी खातून का फ़ोन आया कि मुझे कुछ उनके बारे में फीलिंग्स हो रही। आलिम है लेकिन बड़ा ज़बरदस्त, बड़े मशहूर आलिम है। तो मैंने उनसे कहा आप सबसे पहले उनका बयान सुनना छोड़ें, आलिम का बयान भी छोड़ दें। गुलकार के गाने जैसे छोड़े जाएंगे ऐसे ही ऐसी खातून के लिए उस आलिम के बयान को भी छोड़ना लाजिम है, छोड़ दें। क्योंकि बयान के असरात कम हो रहे हैं, खुद उनकी अपने असरात, उनकी अपनी पर्सनैलिटी के असरात ज़्यादा हो रहे हैं। हम एक पंजाब में एक बहुत बड़े खतीब थे, बहुत खूबसूरत आवाज़ थी उनकी, उनका भी नाम नहीं बताऊंगा, सब जानते हैं लेकिन अच्छा नहीं है।
بہت خوبصورت آواز تھی, بڑا پیارا بیان کرتے تھے. اس وقت ویڈیو بیانات نہیں ہوتے تھے, آڈیو چلتے تھے. تو ایک خاتون کا ہمارے حضرت کے پاس فون آیا کہ میں ان کی آواز پہ لٹو ہو گئی ہوں. لٹو سمجھتے ہیں؟ لٹو اس قسم کے موقع پہ آدمی پہ گھومنے لگتا ہے نا, تو لٹو ہو گئی ہوں. اور صبح سے لے کے رات تک, رات سے لے کے صبح تک انہی کے بیان چل, صرف آواز میں دلچسپی تھی ان کو. تو حضرت نے فرمایا اس خاتون سے آپ ان کے بیان سننا چھوڑ دیں, بالکل پابندی ختم, سخت پابندی لگا دی, ساری کیسٹیں نکال دیں ان کی گھر سے. تو جس سے عشق ہوا ہے کسی مرد کو عورت سے یا عورت کو مرد سے, تو سب سے پہلے اس سے ہر قسم کا تعلق, بولو بھائی, ختم. اس پہ تکلیف ہوگی, یاد ستائے گی, اسٹائل یاد آئیں گے, مسکرانا یاد آئے گا, آنے دیں. کسی کے یاد آنے پر گورنمنٹ کی طرف سے کوئی پابندی نہیں ہے. اس سے پریشان نہ ہو کہ یار یہ یاد, میں نے تو تعلقات ختم کر دیے, اب بھی وہ یاد کیوں آ رہا ہے یا آ رہی ہے, کیوں ہو رہا ہے. اس پہ کوئی گناہ نہیں ہے, کیونکہ یہ غیر اختیاری ہے. اللہ کی رحمت ہے کہ گناہ اختیاری چیزوں پہ ملتا ہے, غیر اختیاری چیزوں پہ گناہ, بولو بھائی, نہیں ملتا. جو چیز اختیار میں نہیں ہے اس پہ گناہ بھی نہیں. تو آنے دی, یاد آئے. یہاں تک کہ اس محبوب کی یاد میں گھٹ گھٹ کے مر بھی گئے تو بھی کوئی گناہ نہیں ہے, کیونکہ یہ مرے اس لیے کہ تعلق ختم کیا ہے اس سے. اگر اس سے مل جاتا اور خوشی میں مر جاتے تو جہنم میں جاتے ہیں, غلط طریقے سے اگر مل جاتا ہو. نہیں ملا اور غم میں مر گئے, ثواب ہے, کیونکہ آپ نے اللہ کی خاطر ایک غم اٹھایا ہے, ثواب ہے. تو تعلق ہر قسم کا ختم. اور ایک چیز کیش کرا لیں اس وقت. بڑی پیاری مثال دی ہے حضرت حکیم الامہ مولانا اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ نے. اس لیے تو ان کو حکیم کہا گیا ہے نا کہ ان کی کلام میں حکمت کی باتیں ہیں. جو لوگ حکیم الامہ پہ اعتراضات کرتے ہیں ان سے بولو تم اپنا کوئی بزرگ دکھاؤ ہمیں, تم اپنا کوئی صدیوں میں تمہارے باپ داداؤں میں کوئی بزرگ گزرا ہو تو دکھاؤ. جن کا کوئی بزرگ ہی نہیں ہوتا نا, ان کو دوسروں کے بزرگوں پہ اعتراضات ہوتے. ہمارے کم از کم بزرگ تو ہے نا, سلسلہ ہے ہمارا, ان پہ اعتراضات بھی ہوتے ہیں کیونکہ ظاہر ہے وہ انسان تھے, ان سے غلطیاں بھی ہوئی ہیں. ہم نے کب کہا کہ وہ فرشتے ہیں یا وہ پیغمبر ہیں, لیکن بزرگ ہیں. اور وہ غلطیاں جو آپ کہتے ہیں وہ تو غلطیاں ہیں ہی نہیں, وہ تو آپ نے پروپیگنڈا کیا ہوا ہے ان کے خلاف, وہ تو پروپیگنڈا ہے. ایک صاحب نے, میں نے حضرت حکیم الامہ کی شخصیت پہ بیان کیا تھا نا کچھ دن پہلے کہ وہ جو کلمہ ان کی طرف منسوب ہے اس کا یہ مطلب ہے. کسی نے کمنٹس کیے کہ ہر قیمت پہ اپنے بزرگوں کا آپ لوگ دفاع کرتے ہو, ان کو فرشتہ بنا دیا آپ لوگوں نے. حالانکہ اعتراض یہ ہونا چاہیے جس نے اعتراض کیا اس پر کہ ہر قیمت پہ بزرگوں پہ طنز کرنے والے کا آپ نے دفاع ہی کرنا ہے, چاہے اس کا کتنا ہی معقول جواب مل جائے. بزرگوں کا دفاع کرنے والا غلط نہیں ہوتا, بزرگوں پہ ہر قیمت پہ طنز کرنے والا وہ قابل اعتراض ہوتا ہے. اہل اللہ کی محبت کا اللہ نے حکم دیا ہے. صحیح حدیث ہے, من عادی لی ولیا فقد آذنتہ بالحرب, جو میرے کسی دوست سے دشمنی کرے گا میرا اس کے خلاف اعلان جنگ ہے. صحیح حدیث ہے. کسی کا بزرگ ہونا, اللہ والا ہونا ثابت ہو جائے تو پھر اس سے ہمیں محبت کا حکم ہے. اور یہ بات یاد رکھو, سعید ابن مسیب رحمہ اللہ تعالی بہت بڑے تابعی گزرے ہیں, یہاں تک کہ کہا جاتا ہے کہ تابعین میں سب سے اونچا مقام سعید ابن مسیب کا ہے. ایک قول ہے یہ, ان کا یہ کہنا ہے کہ میں نے لوگوں کے حالات جب دیکھے تو مجھے کوئی ایسا شخص نظر نہیں آیا جس کے اعمال میں صرف نیکیاں ہی نیکیاں ہوں, کوئی خامی نہ ہو, اور کوئی ایسا شخص نظر نہیں آیا جس کے اعمال میں صرف برائیاں ہی برائیاں ہوں, کوئی نیکی, بول لو یار, نہ ہو. تو فرمایا کہ اب میں نے اچھائی اور برائی کا جو معیار بنایا کہ اچھا کون ہے برا کون ہے, اس کا جو کرائیٹیریا ہے وہ یہ نہیں ہے کہ جس کے 100% اچھا ہو وہ اچھا ہے اور برا وہ ہے جو 100% برا ہو. فرمایا اس طرح تو دنیا میں پیغمبر کے سوا کوئی بھی اچھا نہیں اور کوئی بھی
برا نہیں. جبکہ دنیا میں ہمیشہ اچھے اور برے لوگ موجود رہیں گے. تو فرمایا کہ پھر میں نے کہا کہ اچھا وہ ہے جس میں اچھائیاں زیادہ ہیں, برا وہ ہے جس میں برائیاں زیادہ ہیں. نہیں آ رہی میرا خیال ہے. اور یہ بھی یاد رکھو, یہ جو اچھا وہ ہے جس میں اچھائیاں زیادہ ہیں, یہ کوانٹٹی کے اعتبار سے نہیں, یہ کوالٹی کے اعتبار سے. یہ بہت ٹیکنیکل پوائنٹ ہے, سمجھ میں آ جائے.